السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. والذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا. اس آیت کے اوپر ہم پچھلے تین سبق لے رہے ہیں اور مومنوں کی ان صفات کا ڈسکشن کر رہے ہیں، ان کیریکٹرسٹکس کا ڈسکشن کر رہے ہیں جو ہمارے پرسنالٹی میں بہت ہی نکھار لے آ سکتا ہے اور اللہ کو ہم سے راضی کرا سکتا ہے. پچھلے دفعہ ہم نے صابر، صادق، قانتین اور منفقین چار قسم کے لوگوں کا ڈسکشن کیا. اس سبق میں ہم ڈسکشن کریں گے والمستغفرین بالاسحار، اور سحری کے وقت اپنے گناہوں کی استغفار کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا اللہ سے. سحری کا وقت اور استغفار، دو چیزوں کا ہم تذکرہ کریں گے. استغفار کسے کہتے ہیں، توبہ کرنا کسے کہتے ہیں. اگر آپ سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو آپ کو پچھتاوا اگر ہو کہ ہائے کیا ہو گیا مجھ سے، اتنا بڑا گناہ، یعنی چھوٹا گناہ بھی اگر ہو جائے اس کو اگر آپ بڑا گناہ سمجھ کر آپ پچھتاؤ تو آپ نے توبہ کی، آپ نے استغفار کیا. اور یہ استغفار ایسا ہے جس سے شیطان آپ کو روکتا ہے. آپ جانتے ہو کس طرح روکتا ہے شیطان آپ کو؟ روکے گا یہ کہہ کر کہ ابھی تو پوری زندگی باقی ہے بھائی، دیکھو رمضان کے مہینے میں آپ کے گناہ ویسے ہی معاف ہو جائیں گے. کیا توبہ کرنا، کیا استغفار کرنا، ارے جلدی جلدی نماز ختم کرو، چلو. آپ کو روکے گا جب حج کرنے جاؤ گے نا، سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اس طرح سے آپ کو گناہوں سے توبہ کرنے سے، استغفار کرنے سے آپ کو وہ روکتا ہے، ڈیلے کرا کر آپ کو روکتا ہے. ایک طریقہ یہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ آپ کے گناہ کو گناہ نہیں سمجھنے دیتا. آپ اسے گناہ سمجھیں گے تو توبہ کریں گے نا، تو استغفار کرو گے نا، لیکن آپ سمجھیں گے اس میں کیا ہو گیا، سبھی لوگ کرتے ہیں، آپ توبہ ہی نہیں کرتے. مثال کے طور پہ غیبت لگی کسی کی، برائی کرنا اس کے پیٹ پیچھے، وہ برائی اس میں ہے لیکن اس کے پیٹ پیچھے آپ تذکرہ کریں گے، ارے وہ تو ویسا ہے، وہ بھٹکا، ارے وہ کالا، ارے وہ تو پڑھنے میں بھی ڈفر ہے. عام طور پہ آپ دیکھو گے دوستوں کے اندر اس طرح کے ڈسکشنز بہت ہوتے ہیں اس لڑکے کے بارے میں جو موجود نہیں ہے، حاضر نہیں ہے، یہ غیبت ہے. لیکن کیا سبھی لوگ کرتے ہیں نا، تو ہمارے زبان پہ آسانی سے آ جاتی ہے ایسی باتیں اور ہم کو احساس بھی نہیں ہوتا کتنا بڑا گناہ ہو گیا. یہاں تک کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں میں سے اس کو دے دیں گے. اتنی غیبتیں نکڑوں پہ کھڑے رہ کر کلاسز میں، ریسس میں، کیمپس میں، کینٹین میں ہم دوستوں کی غیبت کرتے ہیں، ان بچوں کی غیبت کرتے ہیں جو وہاں موجود نہیں ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے قیامت کے دن یہ سب آپ کی نیکیاں لے جائیں گے اور آپ فقیر ہو جاؤ گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقیر ہے. تو آسانی سے یہ غیبت ہو جاتی ہے، پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی سزا آپ کو بھگتنی پڑے گی قیامت کے دن. تو یہ گناہ بہت بڑا ہے، لیکن کیونکہ محلے میں، سوسائٹی میں سبھی لوگ کرتے ہیں اس لیے ہم اسے برا نہیں سمجھتے. ممی بھی غیبت کرتی ہے کبھی پھوپھی کی، کبھی خالہ کی، کبھی خالو کی، ڈیڈی بھی غیبت کرتے ہیں کبھی بھائی کی، کبھی آفس میں کام کرنے والوں کی، محلے میں سبھی لوگ غیبت کرتے ہیں. آپا بھی کرتی ہے، بھائی جان بھی کرتے ہیں، پڑوسی بھی کرتے ہیں، دوست بھی کرتے ہیں، سبھی لوگ غیبت کرتے ہیں. تو ہم بھی غیبت کو چھوٹا گناہ سمجھتے ہیں یا گناہ ہی نہیں سمجھتے ہیں، ہم تو شکایت کرتے ہیں یہ سوچ کر ہم اپنا لائسنس بنا لیتے ہیں لوگوں کی غیبت خوری کا. اور کیونکہ سماج میں کوئی روکتا نہیں، کوئی ٹوکتا نہیں، کوئی سکھاتا نہیں کہ یہ سب بری چیزیں ہیں، اسی وقت کوئی روکتا نہیں، تو نتیجہ یہ ہو جاتا ہے کہ ہم توبہ نہیں کرتے، گناہ کرتے جاتے ہیں، توبہ نہیں ہوتی. ایک ایگزامپل میں نے دیا، ایسے ڈھیر سارے ایگزامپلس ہوں گے. امتحان میں کاپی کرتے ہیں وہ بھی گناہ ہے، لیکن توبہ کب کرتے ہیں آپ؟ کسی فرینڈ کو مار دیا ریسس میں، جھگڑا ہو گیا تو آپ نے اسے معافی نہیں چاہی، تو شیطان آپ کو استغفار سے روکتا ہے. یہ دوسری کیٹیگری ہے. دوسرا طریقہ ہے آپ کو استغفار سے روکنا کہ آپ کو وہ گناہ کو گناہ سمجھنے نہیں دے گا. لڑکے لڑکی آپس میں بات کرتے ہیں، دوستی کرتے ہیں، واٹس ایپ پہ آپ چیٹ کرتے ہو نامحرم سے، سیکلوژن میں، یو آر ویری بیوٹیفل، بہت خوبصورت ہو، اس طرح کے آپ میسیجز بھیجتے ہیں جو حرام ہیں، لیکن آپ استغفار نہیں پڑھتے ہیں تو گناہ آپ کی لسٹ میں رہتے ہیں. اور فرشتے کو حکم ہے، پتہ ہے آپ کو، اگر آپ نے گناہ کیا تو وہ لکھے گا نہیں، انتظار کرتا ہے کہ آپ توبہ کر لو، وہ گناہ لکھتا نہیں ہے.
وہ انتظار کرتا ہے کہ آپ اگر توبہ کر لیتے تو وہ گناہ نہیں لکھتا. اللہ کا یہ حکم اس پر ہے, لیکن ہم استغفار نہیں کرتے. تو ایک کیٹیگری یہ بھی آ جاتی ہے کہ آدمی گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتا, اور گناہ کو گناہ نہ سمجھ کر وہ کرتے ہی جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. متقین کے لیے ایسی جنت ہے. اور کون ہے وہ متقین؟ یہاں پہ کس کا تذکرہ ہے؟ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ, مغفرت کے لیے جلد بازی کرتے ہیں, پروکیسٹینیشن نہیں کرتے. یعنی آپ لوگ دیکھتے ہو کہ یہ پروکیسٹینیشن ایک ایسی بیماری ہے جس کو ہم دل کی یا ذہنی بیماری سمجھ سکتے ہو, مینٹل سکنس. کوئی بھی کام ہوگا نیک, آپ اسے ٹالتے ہیں. نماز 4 بجے 4:30 بجے پڑھنی چاہیے, لیکن آدھے گھنٹے کے بعد, پونے گھنٹے کے بعد میں گھر میں پڑھ لوں گا, میں نماز قضا ہونے کے 5 منٹ پہلے پڑھ لوں گا, میں مغرب کے ساتھ پڑھ لوں گا, یہ پروکیسٹینیشن ہے. لیکن نیک کاموں کے اندر پروکیسٹینیشن از ناٹ لائک سارعو. سارعو کا مطلب کیا معلوم ہے؟ جلد بازی کرو, ڈونٹ ڈیلے, ہری اپ. یعنی مغفرت مانگنے میں آپ ڈیلے مت کرو. یہ سورہ عمران کی آیت ہے کہ جیسے ہی آپ کو گناہ یاد ہے, آپ کو احساس ہو گیا گناہ, اسی وقت آپ توبہ کرو, اسی وقت. اور اس کے علاوہ جیسے کہ وہ آیت میں نے پڑھی, والمستغفرین بالاسحار, سحری کے وقت استغفار کرنا یہ ضروری ہے. استغفار کرنا یعنی یہ مت سمجھو کہ آپ نماز پڑھتے ہو تو گناہ نہیں ہوتے آپ سے, آٹومیٹکلی گناہ معاف ہو گئے. نو, کچھ گناہ ایسے ہیں جس کی معافی اللہ سے مانگتے رہنی چاہیے. اور صحابہ کرام کی عادت یہ تھی کہ یہ لوگ چھوٹی غلطی کو بھی بہت بڑا گناہ سمجھتے تھے. آج لوگ بڑے گناہ کو بھی چھوٹی غلطی سمجھ کر اسے بھلانے کی کوشش کرتے ہیں, بیاج کھا رہے ہیں, زبان پہ گالیاں ہیں, ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی ہے, نمازوں میں سستی ہے, قرآن سے دور ہے, نافرمانی کی جا رہی ہے ماں باپ کی, بیک ریپلائز دیے جا رہے ہیں, ٹیچروں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, بڑی بہن چھوٹی بہن پہ دادا گیری کرتی ہے اور چھوٹا بھائی بڑے بھائی کی طرف بیک ریپلائی دیتا ہے. یہ بدتمیزی, بیڈ مینرز, یہ سب گناہ ہیں, اور اس کے استغفار کرنا چاہیے جتنا جلدی ہو سکے اتنا. اس کے پہلے موت آ گئی تو کیا کریں گے آپ؟ ضروری تھوڑی ہے کہ آپ 70-80 سال کے ہوں گے, حج کر لیں گے, سارے گناہوں کی توبہ کر لیں گے, اس کے بعد فرشتے آ کے کہیں گے آپ ریڈی ہو, گناہ کی توبہ کر لی, چلو اللہ کے پاس. ایسا ہے؟ موت ایسی نہیں آتی ہے. فون آ جاتا ہے, ارے اپنے کلاس میں وہ لڑکا پڑھتا تھا نا, اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, مر گیا. انا للہ. اچانک موت آ سکتی ہے. اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی موت کی خبر بھی آ جائے اچانک, فرشتے آ جائے, چلو آپ کہیں گے مجھے وضو کرنے دو, نو میں سوری بول دوں اللہ کو, آپ کا وقت ختم ہو گیا, فنش, پیک اپ, اور آپ چلے گئے. ایک سیکنڈ دیر نہیں ہوتی ہے موت کی, ایک سیکنڈ, ایک سیکنڈ یعنی فریکشن آف اے سیکنڈ بھی آپ کو نہیں روکا جانا. آپ کا پیک اپ ہو گیا تو آپ کا پیک اپ ہو گیا, ختم ہو گیا. اور قبر میں جانے کے بعد آدمی پچھتائے گا, اللہ تھوڑا سا موقع دے دے, تھوڑا صدقہ کر کے آؤں, تھوڑی چیز کر کے آؤں, نو اب نہیں ہو سکتا ہے. تو معلوم یہ ہوا, استغفار میں جلد بازی کرنی چاہیے. یعنی جیسے ہی خیال آ گیا کہ میرے سے گناہ ہو گیا, اسی وقت استغفار کرنا چاہیے, اسی وقت. یہ نہیں کہ اب انتظار کرو میں اگلے سال عمرہ جا رہا ہوں نا وہاں پہ پڑھوں گا, نو. اور سحری کے وقت یہ بڑا شاندار وقت ہے اپنے گناہوں کی توبہ کا, حالانکہ نوافل ہے, اللہ نے اس کو فرض نہیں رکھا ہے. استغفار فرض ہے, معافی مانگنا فرض ہے, لیکن سحری کے وقت اجازت ہے. اگر آپ چاہو اللہ سے قربت حاصل کرنا, اور یہ وقت ایسا ہوتا ہے, صحیح حدیثوں میں آتا ہے, اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پہ نازل ہوتا ہے اور اناؤنس کرتا ہے کہ کوئی ہے جو اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہو, ہی از اناؤنسنگ. اور آپ کو شوق تھا لیکن آپ اٹھ نہیں پا رہے ہیں, میں تو فجر پڑھوں گا بس بہت ہو گیا, تو آپ نے فجر پڑھ لی, ٹھیک ہے الحمدللہ. سحری کے وقت کیا فضیلتیں آتی ہیں. یہ وہی تو وقت ہوتا ہے جب نیند بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے, پتہ ہے کیا؟ اس لیے عام طور پہ جب چوریاں ہوتی ہیں نا, یہ رات کو 4 بجے ہوتی ہے, رات کو 12 بجے نہیں ہوتی ہے. رات کو 4 بجے جب تھک پک کے لوگ سوتے ہیں تو 4 بجے کی نیند بڑی گہری ہوتی ہے. اس وقت اگر آپ اٹھ گئے اور تہجد کے لیے وضو کیا, ٹھنڈی ہے, ٹھنڈے پانی سے وضو کرو, مصلی بچھاؤ, دو رکعت, جتنی استطاعت ہے, جتنی کیپیسٹی ہے, آپ پڑھیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. آپ دیکھتے رہیے زندگی میں کیسی تبدیلی آئے گی. آنسو بہائیے تنہائی میں, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, صرف آپ ہیں اور اللہ ہے. اپنے گناہوں کو یاد کرو, چھوٹے چھوٹے گناہوں کو یاد کرو, بڑے بڑے گناہوں کو یاد کرو, اور اپنے لیے معافی مانگو. ساتھ ہی ساتھ اپنے ماں باپ کی مغفرت کے لیے بھی
آپ معافی مانگو کہ اللہ میرے ماں باپ کے گناہ بھی معاف کر دے، اپنے جو بزرگ گزر گئے ہیں، آپ کے دادا نانا ماموں جو اپنی قبروں میں چلے جا چکے، ان کا بھی نام لے کر ان کے لیے دعا کرو، استغفار کرو ان کے گناہ کی معافی کے لیے. یعنی جتنی معافی آپ اللہ سے مانگو گے اتنا آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ گناہوں سے نفرت کر رہے ہو. جب تک آپ گناہوں سے نفرت نہیں کرو گے نا، تب تک گناہ سے بچنا بھی مشکل ہے. اس لیے کہ وہ ٹیمپٹیشن ہے، اور ٹیمپٹیشن کا اپوزٹ کیا ہے؟ نفرت. کوئی چیز بہت محبوب ہے، اس کی اپوزٹ کیا ہے؟ اس چیز سے نفرت کرنا. تو جب تک گناہوں سے نفرت نہیں کریں گے آپ، تب تک گناہوں سے بچنا مشکل ہے. اور بہت سارے گناہ ایسے ہوتے ہیں، بہت ٹیمپٹنگ ہوتے ہیں، لالچ بن کر آتے ہیں، اور اس سے نفرت کرنا مشکل ہو جاتا ہے. زناکاری، فاحشات، افیئرس، غیبت خوری، مشکل ہوتی ہے اس سے نفرت کرنا. ہاں، شراب سے نفرت کریں گے مسلمان، خنزیر سے نفرت کریں گے، یہ خنزیر کا گوشت حرام، اس سے نفرت کر لیں گے آپ لوگ، آسانی سے نفرت کرو گے. لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جس کے طرف آٹومیٹیکلی اٹریکشن ہو جاتا ہے، اور اس عمر میں 15 سال 16 سال 18 سال تو آسانی سے اٹریکٹ ہو جائیں گے آپ. تو استغفار کرو گے نا تو گناہوں سے نفرت ہوتی ہے. میں نے دیکھا ہوں کچھ بچوں کو، جو لوگ کسی وقت جب ہمارے ساتھ کالج میں تھے، جینس، ٹی شرٹ، ڈانس، میوزک، برتھ ڈے پارٹیز، ایش آرام، گرل فرینڈس، بوائے فرینڈس، ایسے تھے. اس میں ایک لڑکا تھا ویسے ہی تھا. کچھ عرصے کے بعد اس نے نمازیں پڑھنا شروع کر دی، 5 وقت کی. دھیرے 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 تہجد کا عادی ہو گیا، اور پھر ایک دن ایسا آ گیا کہ وہ مسلمانوں کے بچوں کو دین سکھاتا ہے. سحری کا وقت ایسا ہوتا ہے، اور اس لڑکے نے سحری کے وقت پکڑ لیا اور تہجد نہیں چھوڑتا تھا. تہجد کے وقت نماز پڑھنا یہ بہت اچھی عادت ہے، بہترین عادتوں میں سے، اور انبیاء کی جو عادتیں ہیں اس میں ایک عادت، ایک خاصیت یہ ہے کہ وہ لوگ سحری کے وقت یعنی تہجد کے وقت اٹھ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے تھے. انبیاء گناہ سے پاک ہے پھر بھی استغفار کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گناہوں سے پاک ہے پھر بھی کہتے ہیں کہ میں بھی سویر شام 100 دفعہ اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگتا ہوں، اپنی غلطیوں کی معافی مانگتا ہوں. اور قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃً حسنہ، نبی کے اندر بہترین مثال ہے تمہارے لیے. تو سحری کی عادت بنائے رکھنی چاہیے. لیکن میں آپ کو بتا دوں، آپ کو آلریڈی سحری کی عادت ہے، پتہ ہے کیوں؟ اس لیے کہ رمضان کا مہینہ آپ سحری میں ہی تو اٹھتے تھے، وہی تو تہجد کا وقت ہے، اسی وقت تو اعلان ہو رہا ہے کہ کوئی ہے جو اپنے گناہ کی معافی چاہے، کوئی ہے. ہم سحری کھا رہے ہیں لیکن عادت تو بن گئی نا اٹھنے کی. اب رمضان چلا گیا، سحری تو دور کی بات ہے، فجر بھی مس ہو رہی ہے. استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ نے جب ایک مہینہ آپ کا مائنڈ سیٹ بنا دیا، ایک روٹین بنا دیا آپ کا کہ آپ سحری پہ اٹھ جاتے ہو، اس کے بعد کیا وجہ ہے کہ آپ غیر رمضان میں تہجد کے لیے نہیں اٹھ پا رہے ہیں؟ جانتے ہو کیا وجہ ہے؟ آپ کی لیٹ نائٹس. یہ جو ہماری سوسائٹی میں لیٹ نائٹس کی جو عادت پڑ گئی ہے نا، میں بھی دیکھتا ہوں آفس میں کبھی کبھی 12 بج جاتے آتے آتے، اور جب میں لاسٹ ٹرین پکڑتا ہوں تو دیکھتا ہوں مسلمانوں کی فیملیز رات کو شادیوں میں 12:30-1 بجے لاسٹ ٹرین پکڑتے ہیں. 1 بجے آپ شادیوں سے جا رہے ہیں، 1 بج جاتے ہیں، سوتے سوتے 2 بج جاتے ہیں، سارے کے سارے لوگ سو جاتے ہیں، کچھ لوگ فجر پڑھ لیتے ہیں. یعنی رمضان کے مہینے میں جو سحری کے وقت اٹھ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کی جو توفیق ہوئی، اس کو آپ نے رمضان کے بعد لیٹ نائٹس کی وجہ سے آپ نے گنوا دی. دوسری ایک وجہ کیا ہے سحری پہ یا تہجد پہ نہ اٹھنے کی؟ وہ یہ ہے کہ ہم اس کی فضیلت سے واقف نہیں ہیں. وی آر ناٹ اویئر تہجد کی فضیلتیں کیا ہے. حدیثیں پڑھی ہیں، ڈھیر ساری حدیثیں ہیں، گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، دعائیں قبول ہوتی ہے، بہت فائدے آپ کو حدیثوں میں ملیں گے. اور آپ پڑھتے جاؤ گے نا تو آپ کا اینتھوزیازم بڑھتے جائے گا، بڑھتے جائے گا کہ انشاءاللہ میں آج رات کو تہجد کے لیے اٹھوں گا اور اللہ سے دعا کروں گا. عادت بنتی جائے گی آپ کی، عادت بنتی جائے گی. شوق آنا چاہیے، شوق. لیکن شوق آنے کے باوجود بھی آپ سستی کر سکتے ہو سحری کے وقت، تہجد کے وقت اٹھ کر تہجد پڑھنے سے. پتہ ہے کیوں؟ وہی لیٹ نائٹ. اور جانتے ہو لیٹ نائٹ کی اور وجہ کیا ہے؟ انٹرنیٹ، انٹرٹینمنٹ، فرینڈ سرکل، 3 خاص وجہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ، گڈ ہیبٹس، ان میں سے ایک عادت یہ تھی کہ عشاء کی نماز کے بعد یہ بات چیت کرنا پسند نہیں کرتے تھے. البتہ کوئی امپورٹنٹ مشورہ ہو تو عشاء کے بعد بات کرتے تھے، ورنہ اٹھ کر اپنے گھر چلے جاتے تھے. آج تو 12 بجے سونا لوگ ایوننگ کہتے ہیں، رات کو 11 بجے میں آج شام کو آپ کے گھر آ رہا ہوں نثار بھائی، کتنے بجے؟ 6 بجے؟ نہ 10 بجے.
शाम का है तो रात है, सोने का वक्त है भाई। बम्बई जैसे शहरों में और आजकल तो गाँवों में भी 10-11 बजे भी शाम कही जाती है, यानी सोते सोते रात को 12 बज जाते हैं। शाम 12 बज गए रात को सोते सोते। अब 12 बजे आप सोने जाएंगे, फिर आप देखेंगे मोबाइल पे व्हाट्सएप पे कोई अपडेट है कि नहीं है, फिर आपको कुछ याद आ गया, आपने फिर किसी को मैसेज किया, फिर उसका जवाब आया तो 1 बज जाते हैं। फिर आपको थोड़ी सी भूख लग गई, अभी 10 बजे तो डिनर किया था, फिर उठ के आप किचन में गए, कोई डब्बा देखा वेफर चने मसाले कुछ है, आपने फिर खाए, फिर आप सोने की कोशिश करोगे तो सोते सोते 1:30-2 बज जाते हैं। अंधेरे में अब्बा देखे नहीं तो आप लाइट चालू नहीं करते, आप ऐसे ही मोबाइल पर व्हाट्सएप इंटरनेट फेसबुक चेक करते हो, और अंधेरे में आप इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को आप चेक करोगे ना, आपकी आंखें और थकेगी। फिर क्या होगा, 3 घंटे में क्या नींद आएगी, 3 घंटे में तो फजर की अजान हो जाती है 5:15 को, सहरी तो छूट गई, फजर भी मुश्किल हो जाती है। लेट नाइट इज अ बैड हैबिट, उल्लू जागते हैं रात को, तो हम जो है उल्लू बन गए हैं। अगर अब्बा ने जबरदस्ती से उठाकर फजर पढ़ाई, उसके बाद हम सोते हैं तो 11 बज जाते हैं उल्लू की तरह। कभी कभी मैं फेसबुक पे जाता हूँ देखने के लिए, और फेसबुक के ऊपर भी एक सिग्नल होता है, ग्रीन लाइट्स आती है, कौन कौन ऑनलाइन है, मालूम पड़ता है कि बच्चे 12:30-1 बजे भी ऑनलाइन पे रहते हैं। एक दफ़ा मैं स्पेशली उठा देखने के लिए कि मेरे रीडर्स में कौन कौन है, ढेर सारे बच्चे ऑनलाइन पे, तो मालूम ये हुआ कि रातों को इस तरह से जागना, इसकी बदौलत आप एक बड़ी अच्छी आदत और बड़ी अच्छे मौके से महरूम हो जाते हैं। बास बच्चे ऐसे होते हैं कि जो स्टडीज़ लेट नाइट करते हैं, तो मैं क्या कहता हूँ ऐसे लोगों के लिए, अगर आपकी एग्ज़ाम्स हैं या आप मेडिकल साइंस इंजीनियरिंग या 12th स्टैंडर्ड कोई इंपॉर्टेंट साल इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के लिए आप अगर रातों को लेट सोते हैं, तो कम से कम वजू करके सोना भी सुन्नत है। मेडिकली उसके एडवांटेजेस होंगे वो हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन अगर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि रातों को वजू करके सो जाए, आप अगर वजू करके सोते हैं रात को, तो एज इट इज ठंडा पानी मारते मुंह पे तो थोड़ा फ्रेशनेस तो आ ही जाता है। अब सो जाइए, 4-5 घंटे में एक सर्कल नींद की पूरी हो जाएगी, उठिए तहज्जुद पढ़िए, कुछ होमवर्क करना है स्टडीज़ करना वो भी करिए, कुरान भी पढ़ सकते हैं आप, और उसके बाद फजर की अजान हो जाए, फजर पढ़ने के बाद थोड़ा सा आराम करो, देखिए आप दिन भर आप ताजगी महसूस करोगे, और गुनाह तो माफ़ होते ही हैं उस वक्त। तो ये आदत है जो हमारी सोसाइटी की लगी हुई है मोबाइल्स की इंटरनेट्स की, इससे आपको बचते रहना पड़ेगा, वरना आपके अंदर से ये आदतें चली जाएगी तहज्जुद वाली। जैसे कि मैंने कहा साहबा किराम तहज्जुद के बड़े रेगुलर थे, इब्ने उमर रदी अल्लाह ने, ये साहबी है, एक दफ़ा इनको एक डरावना ख्वाब आया, और शायद आप लोगों को भी कभी कभी डरावने ख्वाब आते होंगे। फजर की नमाज के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठते हैं और अपना ख्वाब बयान करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने आज ऐसे डरावना ख्वाब देखा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इब्ने उमर तुम तो बहुत अच्छे नेक आदमी हो, एक काम करो तुम तहज्जुद पढ़ा करो, तहज्जुद पढ़ा करो। इब्ने उमर ने उस दिन के बाद तहज्जुद पढ़नी शुरू की। रावी कहते हैं कि जिंदगी भर इब्ने उमर ने कभी भी तहज्जुद नहीं छोड़ी है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको नसीहत की थी। अब ये हदीस तो हम भी सुनते हैं, कुरान में हम भी पढ़ते हैं, जैसे कि आयत मैंने आपके सामने पढ़ी कि सहरी के वक्त यानी तहज्जुद के वक्त अस्तगफार करना, क्या हमारे दिल भी इसका इम्पैक्ट लेते हैं? मैंने इब्ने उमर का एग्जाम्पल दिया आपके सामने, इन्होंने तहज्जुद एक नसीहत आने के बाद कभी नहीं छोड़ी। हम बार बार सुनते रहेंगे, बार बार पढ़ते रहेंगे, अगर हमारा दिल इसके तरफ माइल नहीं होता, हमारा दिल अगर पत्थर जैसा हो जाता है, तो तहज्जुद तो क्या अस्तगफार की तौफीक नसीब नहीं होंगे हमें? और जब इंसान के दिल पत्थर जैसे हो जाते हैं ना, तो बड़ा मुश्किल होता है उसके लिए गुनाहों का एहसास करना, किसी पे जुल्म कर देता है, माँ बाप के साथ बदतमीजी कर लेता है, लेकिन उसका दिल पत्थर जैसा हो गया। और कुरान कहता है बाज़ दिल पत्थर जैसे होते हैं, बाज़ दिल पत्थर जैसे होते हैं। और आपको पता है लोखंड भी होता है मजबूत, है कि नहीं? लोखंड से तलवार बनती है, लोखंड से इमारत खड़ी रह जाती है बड़ी बड़ी, लेकिन अल्लाह ने दिलों को पत्थर जैसा कहा, लोखंड जैसा नहीं कहा। क्यों? इसलिए कि एक टेम्परेचर पे पहुंचने के बाद लोखंड भी पिघल जाता है, लेकिन इंसान का दिल अगर पत्थर जैसा हो गया तो पिघलना मुश्किल है, टूट जाता है, पिघलता नहीं है। इसलिए अल्लाह ने कहा कि बास दिल पत्थर जैसे हो जाते हैं। तो दिल जब पत्थर जैसे हो जाते हैं ना दोस्तों, भाइयों बहनों बच्चों स्टूडेंट्स व्यूअर्स, अगर दिल तुम्हारा पत्थर जैसा हो गया तो तुम्हें अपने गुनाहों पे शर्मिंदगी नहीं होगी, तुम अपने गुनाह पे पछताओगे नहीं, तुम तौबा करोगे नहीं। नतीजा क्या होगा कि तुम इस खुशफहमी में रहोगे, हम तो मुसलमान हैं, ईद के दिन नए नए कपड़े पहनते हैं, रमज़ान में रोज़े रखते हैं, इत्र लगाते हैं और खुशियाँ मनाते हैं, ईदी लेते हैं, सेवैयाँ खाते हैं, लेकिन आपको तौबा नसीब नहीं होती है, उसकी फिक्र नहीं करते हैं।
इस उम्र में 13, 14, 15, 16, 17, 18 जो ये मेरा ऑडियंस है, जो मेरा क्लास है, स्पेशली दीन फॉर टीन्स, आज अर्ज कर ले हम लोग इंशाल्लाह ये सारे क्वालिटीज़ जो हमने देखी, अस्साबिरीन, अस्सादिकीन, वलकानितीन, वलमुनफिकीन, वलमुस्तगफिरीन बिलअसहार, ये 5 क्वालिटी के ऊपर इंशाल्लाह हम जमे रहेंगे और अल्लाह से दुआ करते रहेंगे कि अल्लाह तबारक व ताला हमें इन क्वालिटी का आदि बना रहा, तमाम सिफतें, वो तमाम कैरेक्टरिस्टिक जो तू मोमिनों में देखना चाहता है वो हमारे अंदर तू ला दे। इस दुआ के साथ यह सबक हमारा पूरा होता है। जज़ाकअल्लाह खैरन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।